بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 15ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 27 اور 28 کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، أَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا. ان دو آیتوں کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. ان دو آیتوں کا معنی و مفہوم بتانے سے قبل آپ ذرا دیکھیے کہ سورة النازعات کی تفسیر ہو رہی ہے، اور سورة النازعات کا جو آغاز ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وقوع قیامت کو بیان فرمایا ہے کہ قیامت برحق ہے اور واقع ہوگی. اس سلسلے میں اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، یعنی وہ کفار، کفار قریش ہوں، عام کفار ہوں، جنہوں نے تکذیب کی، مذاق اڑایا، استہزاء کیا اور ایک ناممکن سمجھا انہوں نے وقوع قیامت کو، آج بھی آپ بحیثیت ایک داعی جائیں، آپ دیکھیں آپ کہ قیامت سے متعلق کیا نقطہ نظر ہوتا ہے ان کا، مذاق اڑائیں گے وہ جنت کا، جہنم کا، وقوع قیامت کا. تو ایک عام ان کفار میں مشترکہ بات ہی ہے، نسأل اللہ السلامہ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اس مذاق کو بیان کرنے کے بعد فرعون کا واقعہ بیان کیا. موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی اس کے پاس گئے اور اس کو ہدایت کی باتیں اس کے سامنے رکھیں، پھر بھی اس نے کتنی تیزی دکھائی. اس کے پاس جو مال، جو اس کے پاس جو اثر و رسوخ، جو سلطنت تھی، جو لشکر اس کے پاس تھا، اس کا جو غرور تھا اس کو، یعنی اس وجہ سے اس نے موسیٰ علیہ السلام کی تکذیب کی، نافرمانی کی، بلکہ آپ کے خلاف محاذ قائم کیا، آپ کے خلاف پروپیگنڈا کیا اس نے، لیکن اس کا انجام کتنا برا ہوا یہ بتایا رب العالمین نے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کو جو سزا دی گئی ہے بہت ہی، یعنی بہت ہی بدترین انداز میں، عبرت ناک. تو اللہ تعالیٰ نے اب یہاں پر سوال کیا کہ أَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ. وہاں پر دیکھیے، يَقُولُونَ أَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ. يقولون، یعنی گویا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہاں پر غائب کے صیغے استعمال فرما رہا تھا، اب یہاں پر براہ راست سامنے والوں سے خطاب. أَأَنْتُمْ، گویا کہ یہ، یعنی جو غائب کے جو صیغے ہوتے ہیں وہاں سے حاضر کے صیغے کی طرف جو التفات ہوا ہے، اب براہ راست سامنے سامنے سے اللہ نے فرمایا، أَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ. ذرا بتائیں کہ جو ہے کیا تم زیادہ سخت ہو، زیادہ مشکل ہے تمہیں پیدا کرنا، یا آسمان کو پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے. یعنی گویا کہ یہ جو سوال ہے استفہام ہی ہے، لیکن استفہام تقریری، مطلب یہ کہ گویا کہ ان کو خود اس کا اقرار ہے. أَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا، أَشَدُّ یعنی أَصْعَب، یعنی تم کو پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے کہ آسمان کو پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے. یہ ایسا نہیں کہ سوال کیا جا رہا ہے اور ان سے جواب طلب کیا جا رہا ہے، نہیں، اس کو کہتے ہیں استفہام تقریری، مطلب یہ کہ ان کو خود اقرار ہے. یعنی کیا کوئی ہے کیا ایسا جو کہنے والا ہے کہ انسان آسمان سے زیادہ سخت رکھتا، جو سخت سخت چیز ہے، آسمان کو پیدا کرنے کے مقابل انسان کو پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے، ایسا کوئی کہتا ہے کیا؟ کوئی بھی نہیں کہتا ہے. تو یہاں مفہوم اور معنی یہی ہے کہ تمہاری حیثیت کیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیکھو فرعون کو کیسے کیسے عبرتناک انجام دی، ذرا بتاؤ تو صحیح. آسمان کو دیکھو، زمین کو دیکھو، اللہ تعالیٰ نے کیسے پیدا کیا ان کو، اور تم کو دوبارہ پیدا نہیں کرے گا رب العالمین، تم اس سے بھی زیادہ سخت ہو کیا؟ یہ مفہوم ہے یہاں پر. تو اللہ تعالیٰ نے ان کفار سے متعلق یہ بات کہی ہے. اور ان آیتوں سے پہلے جو فرعون کا جو حادثہ اللہ نے بیان فرمایا، کہا کہ فرعون وہ اپنے آپ میں کیا سمجھتا تھا، اللہ نے کیسی طاقت دی اس کو. اللہ تعالیٰ نے دیکھو سورۃ الفجر میں بیان کیا کہ وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ. ذِي الْأَوْتَادِ یعنی میخ والا کہا رب العالمین نے. وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ، کیا مطلب؟ اس کے پاس اتنا بڑا لشکر کہ لشکر کو کہیں کھڑا کرتا تو ان کے لیے کئی خیمے لگانے پڑتے، اور ان خیموں کو میخوں سے جو ہے کھڑا کرنا پڑتا تھا. تو اس کی طرف اشارہ ہے. وہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ، لیکن کیا تھے وہ؟ الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادِ، کہ انہوں نے زمین میں کیا کچھ کر رکھا تھا.
طغیانت برپا کر کے رکھے تھے انہوں نے، بغاوت برپا کر کے رکھے تھے، اور جو ہے پورے زمین میں ہر طرح سے فساد، امن نامی کوئی چیز ہی نہیں. یہ ان کو اتنا نشہ تھا، ان کو اتنا خمار تھا ان کو اپنے مال کا اور اپنی رعایا، اپنے لاؤ لشکر کا، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیسے تہس نہس کیا اس کو. اب دیکھو ایک سورہ ہے قرآن مجید میں سورۃ القصص، جس میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کو بہت ہی مفصل اور آغاز سے بیان کیا اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ نے کہا طاسیم میم تلک آیات الکتاب المبین نتلو علیک من نبأ موسیٰ و فرعون بالحق لقوم یؤمنون. اس کے بعد دیکھو اللہ نے کیا فرمایا، ان فرعون علا فی الارض، کہ فرعون زمین پر جو ہے مطلب یعنی ظلم برپا کر کے رکھا تھا، زمین والوں پر ظلم ہی کرتا تھا، اپنے آپ کو بلند بنا کر کے رکھا تھا، وہ سب سے بڑا سمجھتا تھا. وجعل اہلہا شیعا یستضعف طائفۃ منہم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو اس کے باشندے تھے ان میں سے ایک کو کمزور بنا کر کے رکھا اور ایک کو بہت ہی طاقتور، جو کمزور ہوتے تھے ان کو لے کر کے استعمال کرتا تھا وہ. یہ ایک طرح کی سیاسی چال تھی اس کی. بہرحال مجھے یہاں کہنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان فرعون علا فی الارض، اس کی جو کارکردگی تھی زندگی بھر کی، اس کو اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں بیان فرمایا. تو فرعون کا یہ معاملہ تھا، اتنی طاقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو عطا کی، لیکن دیکھو اس کو سزا کیسی تھی، جو پچھلی والی نشست میں ہم نے تفصیل سے بیان کر دیا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فرعون کے پاس جو اتنی طاقت تھی، اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود اسے جو عبرتناک سزا سے اللہ رب العالمین نے دوچار کیا ہے، تمہاری کیا صورت حال ہے؟ تم فرعون کے مقابل میں تو کچھ نہیں ہونا. چلو مان لو کہ تم فرعون سے بہتر ہو طاقت میں، لشکر میں، اور آج کی جیسے ٹیکنالوجی ہے، ظاہر بات ہے ہتھیار آج کے الگ ہیں، ٹیکنالوجی الگ ہے، اور جو ہے منٹوں میں کام ہو جاتے ہیں. آج زیادہ غرور رہتا ہے لوگوں کو، آج زیادہ غرور رہتا ہے لوگوں کو، اور زیادہ نافرمانیاں آ جاتی ہیں. تو یہی بات ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تم فرعون کے مقابل اگر ٹھیک بھی ہو، مضبوط بھی ہو، تو پھر آسمان کے مقابل. انتم اشد خلقا ام السما، یعنی آسمان کا پیدا کرنا، یعنی وہ زیادہ سخت ہے اللہ رب العالمین کے لیے تم کو پیدا کرنا. ظاہر بات ہے اللہ رب العالمین کے لیے آسمان کو پیدا کرنا بھی کوئی معنی نہیں رکھتا ہے، کن سے وہ چیز ہو جاتی ہے، لیکن انسان کے مقابل اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ چیز بڑی ہے، اس کا پیدا کرنا زیادہ بڑا معاملہ ہے بنسبت تمہارے. تو جب اللہ رب العالمین نے آسمان کو پیدا کیا ہے، تو پھر تمہارا پیدا کرنا دوبارہ کیا معنی رکھتا ہے؟ اس لیے کہ انسان آسمان کے مقابل کچھ حیثیت نہیں رکھتا ہے، سب جانتے ہیں، مطلب اس کو سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، غور و فکر کی ضرورت نہیں ہے، بدی بات ہے. اول وہلہ میں ایک ہی نظر میں آدمی بات کہہ دے گا کہ بھائی کہاں آسمان، کہاں پورے انسان مل کر کے بھی. آپ دیکھو اللہ رب العالمین نے یعنی قرآن مجید میں اس بات کو کئی مقامات پر بیان فرمایا. سورۃ الغافر یا سورۃ المؤمن، اس میں دیکھیں آپ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولكن اکثر الناس لا يعلمون. انسان کو پیدا کرنا، یعنی آسمان و زمین کو پیدا کرنا زیادہ بڑا معاملہ ہے، خود رب العالمین فرما رہے ہیں لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، لوگوں کو پیدا کرنے کے مقابل زمین و آسمان کو پیدا کرنا تو زیادہ بڑا معاملہ ہے. لیکن لوگ اس بات سے واقف نہیں ہیں. کیا بات واقف نہیں ہے؟ اس بات سے واقف نہیں ہے کہ ہم اتنے کمزور ہیں تو دوبارہ ہمیں پیدا کیا جائے گا اس بات سے، ورنہ سب کو معلوم ہے کہ آسمان و زمین انسان کی طاقت سے کئی گنا بڑھ کر کے ہیں. اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ یاسین میں اپنی کائنات کی مختلف چیزوں کو مختلف اسالیب میں اللہ نے بیان فرمایا، پھر بھی انسان کی جو ذہنیت ہے، انسان کی جو سوچ ہے کہ دوبارہ مجھے کون پیدا کرے گا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم بلا وہو الخلاق العلیم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو زمین و آسمان کو پیدا کیا، کیا تم کو دوبارہ پیدا کرنے پہ قادر نہیں ہے؟ یعنی زمین و آسمان جو انسان صبح شام دیکھتا ہے اور اچھی طرح دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کہاں زمین و آسمان اور کہاں تم. زمین و آسمان کو کس نے بنایا؟ اللہ نے بنایا ہے. تو جب اللہ نے ان کو بنایا ہے، تو تم کو پیدا کرنا اور تم کو دوبارہ پیدا کرنا کیا معنی رکھتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے؟ تو انسان کی سوچ دیکھی کس قدر بن جاتی ہے. آپ دیکھیں سورۃ الاسراء کے اواخر میں دیکھو آپ وقالو اذا کنا عظاما ورفاتا انا لمبعوثون خلقا جدیدا. یہ کفار کہا کرتے تھے، اور کفار کہا کرتے تھے کہ ایک تاریخی بات نہیں کہہ رہا ہوں میں آپ کو، آپ باہر چلے جائیے، آپ کو ایسے پانچھے مل جائیں گے آپ کو جو سامنے آتے ہیں آپ کے، کہ ہم مر جائیں گے اور ہماری ہڈیاں جو سڑ گل جائیں گی، کیا دوبارہ ہم پیدا کیے جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض قادر علی ان یخلق مثلہم. کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں، مطلب غور و فکر نہیں کیا؟ کیا ان کے دل اندھے ہو چکے ہیں؟ ان کی اتنی سمجھ نہیں ہے ان کو کہ یہ آسمانوں کو اور زمین کو نہیں دیکھ رہے ہیں؟
جو آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے، قادر علی ان یخلق مثلہم، ان جیسوں کو پیدا کریں اس بات پر قادر ہے رب العالمین، بس بات کیا ہے، وجعل لہم اجلا لا ریب فیہ، بات اتنی سی ہے کہ اللہ نے ہر ایک کو ایک وقت طے کر دیا ہے، ابھی بھی ان کو موت کے گھاٹ اتار سکتے ہیں، ابھی بھی ان کی روح قبض ہو سکتی ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک طے کر دیا ہے کہ ان کو اتنے سال ملیں گے، اتنے دن ملیں گے، اتنا وقت ان کو جو ہے دیا جائے گا، اور وہ بس دیا جا رہا ہے بس، لیکن جب قیامت آئے گی تو پھر آئے گی، لیکن فأبى الظالمون إلا كفورا، لیکن رب العالمین نے فرمایا کہ ظالم لوگ صرف نافرمانی کی وجہ سے جو ہے مطلب اڑے ہوئے ہیں، اس وجہ سے اس کا انکار کر رہے ہیں. دیکھو اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ الاحقاف میں بیان فرمایا، اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض ولم یعی بخلقہن بقادر علی ان یحیی الموتا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے اللہ تعالیٰ کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ اللہ نے زمین و آسمان کو بنایا اور اللہ نے تھکا نہیں. عربی زبان میں ولم یحیی یعنی وعیون کے معنی آتے ہیں، یعنی انسان کام کرتے کرتے اس کی رفتار دھیمی پڑ جائے اور وہ تھک جائے. کہا کہ ولم یعی وما مسنا من لغوب، اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ ہمیں تھکان نہیں، تو کیا اللہ سبحانہ وتعالی دوبارہ ان کو پیدا نہیں کرے گا؟ کیوں نہیں پیدا کرے گا؟ بلا انہ علی کل شیء قدیر. تو یہ آیات، ان آیات میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اس بات کی وضاحت فرما دی کہ اللہ تعالی انسان کو پیدا کرے گا دوبارہ. اسی لیے یہاں پر جو اسلوب ہے کہ اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَا، کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہارا پیدا کرنا زیادہ سخت ہے یا آسمان کا؟ ظاہر بات ہے انسان کہے گا آسمان ہی کا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں وہ آیتیں بیان فرمائی کہ اِذَا السَّمَاءُ انفطرت اِذَا السَّمَاءُ انشقت، کہ جس دن قیامت برپا ہوگی کہ جو ہے وہ یہ آسمان جسے تمہارے دلوں میں ایک ہیبت ہے نا، یہ پھٹ جائیں گے، یہ ختم ہو جائیں گے، پھر تم کیا ہو اس کے مقابل؟ جبکہ اللہ نے آسمان کو جو بنایا ہے کتنا سخت بنایا ہے، کتنے اہتمام سے بنایا ہے اور کتنی طاقت سے بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے آسمان کو. اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ الذاریات میں، یعنی جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو آسمان کو جو بنایا، یعنی ہم نے آسمان کو جو بنائے ہیں، کہا کہ بِأَيْدٍ، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم نے آسمان کو اپنے ہاتھوں سے ہاتھ سے مراد ہاتھ مراد میں نہیں ہے وہاں پر، کیا آیت کریمہ سورۃ الذاریات کی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آسمان کو بڑی طاقت سے بنائے ہیں. بِأَيْدٍ کے معنی آتے ہیں، یعنی اس کی معنی آپ دھوکہ مت کھائیے. احسن تم جزاک اللہ خیرن یا اخی بارک اللہ فیک. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ، بِأَيْد کہا رب العالمین نے، کیا معنی عید کے؟ عید کے معنی یہاں پر یدن کی جمع نہیں ہے، یہ دھوکہ نہیں ہونا چاہیے، یہاں پر معنی ہے یعنی طاقت کے معنی ہے، اس کے ید کی جمع نہیں ہے یہ عید، ایسا دھوکہ نہیں ہونا چاہیے. والسماء بنيناها بأيد یعنی بقوة، قوت کے معنی میں وہاں پر، ید کی جمع کی بات نہیں وہاں پر. تو اللہ تعالیٰ نے کہا والسماء بنيناها بأيد، ہم نے آسمان کو جو بنایا ہے وہ اپنے ایک مکمل طاقت سے بنائے ہیں. یہ آسمان سے متعلق خود رب العالمین نے بات کہی ہے. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، ہم چاہیں تو آسمان کو اور کشادہ کر دیں، یا اس جیسے اور آسمان بنا دیں، یا آسمان سے تمہاری روزی روٹی کے دروازے کھول کے تمہیں وسعت دے دیں. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان کے بارے میں کہا کہ وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ، کہ ہم نے، یعنی اللہ رب العالمین نے، یعنی اس آسمان کی قسم کھائی کہ جسے اللہ رب العالمین نے طاقت سے بنائی ہے. جبکہ انسان کی کمزوری دیکھے، اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الصافات میں، فَاسْتَفْتِهِمْ أَهُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمْ مَنْ خَلَقْنَا إِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِنْ طِينِ لَازِبٍ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ذرا پوچھو ان سے کون طاقتور ہیں. فاستفتهم اهم اشد خلقا، کہ یہ طاقتور ہیں جن کو ہم نے بنایا ہے. ام من خلقنا، یا ہماری وہ مخلوق جس کو ہم نے الگ سے بنائے ہیں، آسمان کو، زمین کو، دیگر مخلوقات کو، ان سے بھی زیادہ طاقت رکھتے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ انا خلقناهم من طین لازب، ہم نے تو سڑی گلی زمین سے تو ان کو پیدا کیا ہے، مٹی سے پیدا کیا ہے ان کو، یہ تو کتنے کمزور ہیں یہ. جبکہ آسمان سے متعلق کہا والسماء بنيناها بأيد، اللہ نے آسمان کی قسم کھائی کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ ہم نے اسے طاقت سے بنایا ہے، اور انسان کی کمزوری اللہ رب العالمین بیان فرمائی. تو کہا کہ کہاں آسمان ہے اور کہاں انسان ہے، اور پھر بھی تم اس خام خیالی میں ہو کہ جو ہے دوبارہ کہاں پیدا کیے جائیں گے. کہا کہ اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءَ بَنَاهَا، یہ جو بنا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان کو بنایا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان کو یعنی زمین کے لیے چھت کی حیثیت بنایا، چھت کے طور پر اللہ رب العالمین نے بنایا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین سے آسمان کو بلندی پر رکھا ہے اور اسے چھت کے طور پر بنایا. یہی ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے متعدد اصحاب علم ابن عباس وغیرہ سے ذکر کی ہے.
یہاں ایک قابل غور بات یہ ہے کہ یہ جو آیت کریمہ ہے اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا، ایسا نہیں پڑھنا چاہیے. بناہا اس کا تعلق پچھلی آیت سے نہیں ہے، یعنی بطور استئناف کے اس کو پڑھنا چاہیے، یعنی اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ، رک جانا چاہیے بناہا، پھر وہاں سے پڑھنا چاہیے اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا. نہیں، یہ ایک جو ہے مطلب غلطی ہے، یہ غلطی نہیں کرنی چاہیے. درست طریقہ یہی ہے کہ اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ، آپ وقف کریں وہاں پر، پھر بناہا، پھر وہاں سے آپ پڑھیں، کیونکہ بناہا کا تعلق پھر ایک دوسری بات ہے. وہاں پر ایک تو سوال ہے جو استفہام تقریری ہے، تم زیادہ مضبوط ہو کہ آسمان؟ بناہا یعنی الَّتِي بَنَاهَا، جس کو اللہ رب العالمین نے بنایا ہے. رفع سمکہا فسواہا، سمک عربی زبان میں کہتے ہیں یعنی السین والمیم والکاف، ابن فارس رحمہ اللہ مقاییس اللغہ میں کہتے ہیں یدل علی العلو، اس کی بنیادی معنی آتے ہیں بلندی کے، ارتفع، جو بھی چیز ہوا میں جو بلند ہوتی ہے اس کے لیے سمکہ کا لفظ آتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ رفع سمکہا، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کی چھت کو بلند کیا ہے، اس کی اونچائی کو اللہ نے بلند کیا ہے، اس کو اونچا کیا ہے رب العالمین نے، جس طرح سے اللہ سبحانہ وتعالی نے سورت الطور میں بیان فرمایا کہ والسقف المرفوع وجعلنا السماء سقفا محفوظا، اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان کو چھت بنایا ہے اور بہت ہی بلند کیا ہے اس کو، یہ معنی ہے وہاں پر کہ رفع سمکہا فسواہا. رفع سمکہا، اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان کو بلند کیا ہے، بطور چھت کے اللہ سبحانہ وتعالی نے اسے بنایا ہے، جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں. رفع سمکہا فسواہا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے بلند کیا اور اسے ٹھیک ٹھاک بنایا، یعنی ایسا نہیں ہے کہ جو ہے یعنی اس میں کوئی بھدا پن ہو، کوئی اونچائی ہو، کوئی بالکل ہی کچھ حصہ نیچے آ چکا ہو، نہیں، بالکل برابر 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 کیا ہے رب العالمین نے. یہ دیکھیں یہ سب باریکیاں ایک انسان کیسے بیان کر سکتا ہے، یہ خالق کا کلام ہے، اللہ ہی جو خالق ہے وہی بیان کر رہا ہے. الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ خالق ہے، وہ جب تک آسمان کیسے ہے خبر نہ دے ہم کیسے بیان کریں گے. یعنی جو انسان جو سائنسی جو علوم ہیں یعنی اس تک رسائی ان کی نہیں ہوئی کہ آسمان کا وہ تعارف کر سکیں، آسمان سے متعلق گفتگو کر سکیں، آسمان سے اوپر کیا ہے وہ بتا سکیں، کتنے آسمان ہیں وہ بتا سکیں، سوائے رب العالمین کی کون اس بات کی خبر دے سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ رفع سمکہا فسواہا، یعنی ٹھیک ٹھاک کیا. دیکھو جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورت الانفطار میں یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواك فعدلك في اي صوره ما شاء ربك ركبك. ایک تو اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے اور اللہ تعالی نے ہمیں ٹھیک ٹھاک کیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ جو ہے یعنی جیسے ایک ہاتھ بہت لمبا اور جو ہے مطلب دوسرا ہاتھ بالکل چھوٹا، یا انسان کے ہاتھ پیروں سے بھی زیادہ لمبے ہو چکے ہوں، نوادر کسی کو دو ہاتھ آ جائے، تین ہاتھ آ جاتے ہیں، چار ہاتھ آ جاتے ہیں، کسی کو چار پیر آ جاتے ہیں، کسی کو دو سر آ جاتے ہیں، یہ اس کی متعدد امور ہیں، اس میں حکمتیں ہیں، اس پر اہل علم نے بہت کام کیا الحمدللہ. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ انسان کو عادتاً جو بنائے ہیں بہت ہی نمایاں خوبصورت جمال کے ساتھ، کہا کہ یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواك فعدلك في اي صوره في اي صوره ما شاء ركبك. تو اللہ تعالی نے انسان کو جو ٹھیک ٹھاک بنایا، کہا کہ آسمان سے متعلق کہ رفع سمکہا فسواها، اللہ سبحانہ و تعالی نے آسمان کو بلند کیا، وہ اس کو ایک چھت کے طور پر بنایا، اور جو ہے اللہ رب العالمین نے اسے بالکل ٹھیک ٹھاک کیا، اس میں کوئی اونچ نیچ نہیں ہے، بالکل صاف شفاف ہے، برابر برابر ہے. اسی لیے کہا کہ ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، کہا کہ اس کو بعض اہل علم نے سے کہا کہ آسمان اپنے نام کے اعتبار سے بھی السمو بلند بھی ہے، اور فلک کے اعتبار سے وہ اس کے اندر گولائی بھی ہے، یعنی تفاوت، وہ مربع مثلث، یعنی ایسا نہیں ہے کہ مطلب اس کے جو ہے تین کونے ہوں چار کونے ہوں، ایسا نہیں ہے، بلکہ گولائی ہے. یہ بھی اہل علم نے اس آیت کریمہ کے بارے میں بات کہی ہے. سائنسی نقطۂ نظر سے ہم گفتگو نہیں کریں گے، یہ اس سے بس ایک فائدہ ہوتا ہے، لیکن اصل چیز کیا ہے، جیسے بہت سارے لوگ اس لائن میں بہ جاتے ہیں کہ آسمان کیسا ہے، کتنے آسمان کے، یہ سب چیزیں کیوں بیان کیا رب العالمین نے؟ اصل چیز یہ ہے کہ بتانے کے لیے کہ انتم اشد خلقا ام السما، تم زیادہ طاقت رکھتے ہو کہ تم زیادہ طاقتور ہو کہ آسمان کو زیادہ اللہ نے زیادہ قوی بنایا ہے. جب اللہ نے آسمان کو بنا دیا تھا، تم کو دوبارہ بنانے میں کیا ہے؟ تو یہ چیز اوجھل نہیں ہونی چاہیے، یہ نظروں سے مطلب اوجھل نہیں ہونی چاہیے، اس سے ہماری توجہ نہیں ہٹنی چاہیے. ہم سائنسی علوم میں گم ہو جائیں اور ماڈرن سائنس بتاتے ہوئے کہ قرآن اور ماڈرن سائنس میں نکل جائیں، اور اس سے اتعاظ، نصیحت والی باتیں، دل کو نرم کرنے والی باتیں، اور اپنی آخرت کے سلسلے میں تیاری کرنے والی باتیں وہ اوجھل ہو جائیں، تو پھر دل سخت ہو جاتا ہے، پھر وہ علوم کچھ فائدہ نہیں پہنچاتے ہیں.
تو وہ علوم صرف اس حد تک کہ جو ہے اس کی ہیبت پیدا کرنے کے لیے، خالق کی جو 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 خلق ہے، جو اس کے بنانے کا جو انداز ہے، جو اللہ نے بیان کیا، اس سے واقف ہونے کی حد تک بس، تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظمت اور کبریائی دل میں آئے اور انسان کے دل میں ہیبت ہو اور اپنی کمزوری کا احساس ہو. یہی مقصود ہے ان آیتوں سے. اس کے بعد کی جو آیتیں ہیں انشاءاللہ آنے والی تفسیر میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے کل معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. اللہ صحت و عافیت عطا فرمائیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.